वफाओं के ताक़ुब में दश्ते जुनून से उठने वाली सदा सहरा। अजीज साथियों, बहैसियत कौम हमारी नाकामियों की वजूहात में से एक वजह यह भी है कि हम रुझानात पर चलते हैं। हमारे बाजार वक्ती कमाई पर आबाद हैं। कारोबार बढ़ाने और कारोबार के अंदर नए मौके पैदा करने के जो छोटे मोटे मंसूबे चलते हैं वो भी प्राइवेट और शख्सी नौइयत के होते हैं, जिनसे अक्सर दो नंबरी, मुनाफली और चोरबाजारी को फ़रोग़ मिलता है। सियासी हुकूमतों की तरफ से 5 साला और 6 साला मंसूबे, मरदमशुमारी और शुमारियात के दीगर आदाद शुमार सिर्फ माशरती उलूम की किताब का बोझ बढ़ाते हैं, अमली ज़िंदगी में किसी किस्म के दूररस असरात मुरतब नहीं करते। इसलिए बेरोज़गारी का पैदा होना एक फितरी अमर है। देखा जाए तो बेरोज़गारी की तारीख भी वतन अजीज़ की तारीख जितनी तवील है और साल बसाल अबतर से अबतर हो रही है। हर दौर में महंगाई में इजाफा अवाम के बेरोज़गार कंधों पर बेतहाशा बोझ बन जाता है और वो इस बोझ को किसी न किसी तरह अपने सर से उतार कर लम्हे मौजूदा को टालना चाहती है, जिसके नतीजे में कुछ जायज़ और कुछ नाजायज़ मिलाकर धंधा आगे बढ़ाते हैं। यही वजह है कि वतन अजीज़ में हर रोज़गार का खुलासा मुशक्क़त के ज़रिए पाक और हलाल रिज़्क़ कमाना नहीं, बल्कि हक़ से ज़्यादा हवस की तशफ़ी करना भी है। बस किसी तरह कुछ हाथ लगे और सिलसिला दाल चपाती से आगे बढ़े। उधार लेना न सिर्फ हुकूमतों का शौक़ रहा है, बल्कि आम आवाम भी इस हुनर को अपना कमाल समझती है। मुख्तसरन ये कहना बजा होगा कि आवाम शादी उधार के पैसों से करती हैं और हुकूमतें तरक्याती कामों के लिए सूद पर उधार लेकर अपने नामों की तख्ती लगाते हैं और सर फ़ख्र से ऊंचा रखती है। अवाम भी जिंदाबाद और हुक्मरान भी पाइंदाबाद। अजीज साथियों, वतन अजीज़ के 80% रोज़गार के ज़राए से न कोई माशी ढांचा तश्कील पाता है और न माशरती, बल्कि 2 वक्त की रोटी ही मैसर आती है। आज 2023 में भी हमारे ज़राए आमदन से चिंची रिक्शा निकाल दें तो 60% अफराद बेरोज़गार हो जाएंगे और 30% चूल्हे उस रोज़ बुझ जाएंगे। फ्रूट के ठेलों और चाट चटनी का कारोबार निकाल दें तो बाकी सिर्फ नाड़े की सनत और नमक की 2 नंबरी रह जाएगी। साथियों, ये तमहीद बेरोज़गारी या महंगाई पर तबसरा करने के लिए नहीं बांधी गई, बल्कि माशरती मिजाज में बेरोज़गारी की वजह से पैसे के लिए तरसती हुई जहनियत और हसरतों की मारी हुई सोच का जिक्र मकसूद है कि वो किस तरह इस अफरियत से पैदा होने वाली खला को पुर करने और वक्ती हल ढूंढने में लगी रहती है, जिससे ना कोई मईशत जन्म ले सकती है और ना माशरती किरदार नमू पा सकता है। इस वीडियो के जरिए कमाई के लिए गैर मुफीद रास्ते इख्तियार करने के हवाले से तस्वीर का दूसरा रुख दिखाना मकसूद है, जिनमें से एक रास्ता ऑनलाइन कमाई का जुनून है। ऑनलाइन कमाई मज़कूरा बाला हसरतों की मारी हुई सोच बेरोज़गारी के अजाब से निकलने के लिए कोई भी हसीन ख्वाब दिखा सकती है, जिनमें से आजकल का एक हसीन ख्वाब ऑनलाइन कमाई है। यह बज़ाहिर खुशनुमा जिन अलादीन के सारे ख्वाब पूरे करने का वादा करता है। हर दूसरा बंदा यूट्यूब की मेहरबानी से कुछ ऐसा करके पैसा कमाना चाहता है जिससे माशरे को बेशक कोई फ़ायदा ना हो, लेकिन किसी तरह से 4 पैसे हाथ आ जाए। रोज़गार भी कुछ इस अंदाज से किया जाए जिसमें ईमानदारी से ज़्यादा चालाकी का दखल हो। किसी और का माल किसी और के हाथ इस बेयकीनी के साथ बेचा जाए कि बेचने और ख़रीदने वाले की शक्ल ही नज़र ना आए और दरमियान में दलाली के पैसों से मुनाफा कमाया जाए। इस पे थुर्राए के आवाम को सब्ज़ बाग दिखाने के लिए रोज़ नई तिजारती स्कीमें और नए मौक़ों की लालच में यूट्यूब के थंबनेल यूं दिखाए जाते हैं कि बंदा अपने आप को कोसता ही रह जाता है कि अभी तक मैं कहाँ था जो ये सुनहरी मौका
ضائع کر گیا۔ یوٹیوب چینل بنائے اور گھر بیٹھے لاکھوں کمائے۔ ایزی پیسہ کی اس ٹرک سے روزانہ 4000 کی کمائی یقینی۔ 20,000 سے اپنا کاروبار شروع کریں اور 8,000 روپے روزانہ کمائیں، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن دراصل یہ للچاتے ہوئے عنوانات غیر ضروری اور غیر مستند معلومات اور بے سر و پا کے ماہرانہ مشورے چھوٹے پیمانے پر دجل اور فریب کی مشق کے سوا کچھ نہیں۔ یہ وجہ ہے کہ جس طرح جنگل شیروں سے خالی نہیں ہوتا، ویسے یوٹیوب اور آن لائن کاروبار کے ماہر اور ان کی ماہرانہ رائے سے بھی لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ لیکن کتنے ہیں ایسے لوگ اور کب تک نئے مشورے دے سکتے ہیں؟ دوسروں کی بھلائی کرنے کے پروگرام دراصل ان کو آئیکن بنانے کا ایک آلہ ہوتا ہے۔ ان کے پاس کچھ اچھے منصوبے ضرور ہوتے ہیں، لیکن جس کام کی بنیادی تھیم ہی لالچ ہو، اس سے کہاں تک خیر نکل سکتا ہے؟ مجھے ذاتی طور پر 10-11 مرتبہ آن لائن خریداری کا موقع ملا، جس میں 8 دفعہ فراڈ کے سوا کچھ نہ تھا، جبکہ 3 چیزیں جب نظروں کے سامنے آ گئی تو وہ معیار اور اطمینان نہیں رہا جو دکان میں خرید کر حاصل ہوتا ہے۔ ایمیزون، علی بابا اور دراز وغیرہ سے منسلک بزنس سے عوام مطمئن ہے، جس کی وجہ یہی معلوم ہوتی ہے کہ ابھی تک وہ یورپی مزاج کے مطابق ہیں۔ پاکستانی رنگ چھڑنے میں کچھ وقت لگے گا۔ عزیز ساتھیو، آن لائن بزنس کے ساتھ منسلک دوسرا خیال یہ ہے کہ گھر بیٹھے لاکھوں کمائیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی کمائی کی کوئی بھی قیمت ادا نہیں کر رہے ہیں۔ آن لائن بزنس یا سوشل میڈیا سے منسلک کام کوئی جز وقتی مشغلہ ہرگز نہیں، بلکہ آپ کو باقاعدہ پورا وقت لینا پڑتا ہے، اعصاب پر بوجھ ڈالنا پڑتا ہے، موبائل یا لیپ ٹاپ کے کثرت استعمال کے تمام مضر اثرات سے گزرنا پڑتا ہے۔ بینائی کا نقصان، ریڈیشن کے اثرات، فروزن شولڈر اور ٹینس ایلبو جیسے پھٹوں وغیرہ کی کھچاؤ اور جسمانی وزن میں اضافہ جیسے مسائل آپ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، جس کا حتمی مطلب یہ ہوا کہ آپ آن لائن کمائی کی ایک انویزیبل قیمت ادا کر رہے ہیں۔ ناکامی اور بدنامی کا جو خطرہ آف لائن دنیا میں نظر آ رہا ہے، وہ آن لائن بزنس میں بھی موجود ہے۔ علاوہ ازیں آن لائن دنیا میں ہر وقت آپ کو ایک ایسے ماحول سے سابقہ پڑتا ہے جہاں آپ کو ایک مفید ویڈیو کے ساتھ بہت سارے غیر مفید ریلز سے بھی گزرنا پڑتا ہے، جس سے صرف وقت نہیں، قیمتی زندگی کا ضیاع ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک نظر یہ بھی دیکھ لیں کہ ہمارے اس کاروبار کی شرعی حیثیت کیا ہوگی؟ کہیں سامان بیچنے کے چکر میں ایمان بیچنے میں تو نہیں لگے؟ المختصر، ریل کی دنیا سے ہٹ کر ایک ریل دنیا بھی ہے، جس میں بے تحاشا مواقع ہیں، جس میں لوگ کامیاب بھی ہیں، اور جس کی پیداواری امکانات اس فریب اور دجل کی دنیا سے کہیں زیادہ ہے۔ ہمارے ملک کا مسئلہ یہ نہیں کہ ہم آن لائن ہے یا آف لائن، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ کچھ پروڈیوس ہو نہیں رہا، اور شیخ چلی کا سکہ گھوم پھر کر آپس میں ہی خرچ ہو جاتا ہے۔ آن لائن کاروبار کرنے سے پہلے پروڈیوس کرنا سیکھیں اور کنزیوم کرنے کے مقابلے میں پروڈکشن بڑھانے کے راستے نکالیں۔ پیسے کو گردش میں لانے کے مفید اور پروڈکٹیو طریقے اپنائیں۔ معیاری اشیاء بنا کر اپنی ضرورتیں ملکی مصنوعات سے پوری کریں اور اپنی ایجاد دوسرے ملکوں کے ہاتھ بیچ کر آن لائن اور آف لائن خریدار پیدا کریں۔ مختصراً تو میں یہ کہوں گا کہ خود کچھ بنا سکے یا نہیں، لیکن اپنے بچوں کو کم از کم کچھ بنانا سکھا دے۔ چھوڑ دے یہ آپس میں زمینوں کی تجارت اور بارگینوں کی کمائی پر انحصار۔ بہت ہو گئے IMF کے قرضوں پر ترقیاتی کام۔ بند کر دے یہ آپس میں چائنا کی کھلونوں کی امپورٹ ایکسپورٹ۔ ختم کر دے یہ لاٹ کے مال دکھا دکھا کر کوالٹی کی گردان۔ کچھ بنانا سیکھیں اور اپنے بچوں کو سکھائیں تاکہ کمائی کے اصل لطف کو سمجھ سکوں۔ اس قوم کا مستقبل کبھی روشن ہو ہی نہیں سکتا جس کے ایک ایک مارکیٹ میں 3-3 کروڑ کے غبارے پھاڑنے کے لیے چائنا سے امپورٹ کیے جاتے ہیں۔ پہلے آف لائن کچھ قدم جمانا سیکھ لیں، کچھ پروڈیوس کر لیں، پھر آن لائن تجارت کو ذرائع آمدن میں شامل کر لیں۔
بہت شکریہ.